अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम खबर और तज्जिया में खुश आमदीद। मैं सना नकवी, प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं मुजम्मिल सोवैदी साहब। मुजम्मिल साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे एक मुलाकात जाती उम्रा में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनके हमरा नवाज शरीफ भी थे और मरियम नवाज़ भी इस मुलाकात में मौजूद थी। क्या अहम बातें हुई, क्या अहम फैसले हुए हैं? आज़ाद कश्मीर के हवाले से क्या बात हुई है? पाक अफ़गान सरहद खोलने के हवाले से और अफ़गानिस्तान के मामले पर क्या बात हुई है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा बात वज़ीर आला KP मोहम्मद सुहेल आफरीदी सूबे में अमन कायम करने के लिए अपोजिशन से भी राबते कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान से, मलवली खान से, सिराजुल हक अमीर, मुकाम आफ्ताब शेरपार और मोहम्मद अली शाह बाचा से भी उन्होंने राबता किया है। और इसके साथ ही साथ बात करेंगे कि भारत इस वक्त अंधा हो चुका है नफरत की आग में। फॉल्स फ्लैग था, ऑपरेशन सिंदूर था, उसमें शिकस्त के बाद, उसमें नाकामी के बाद अब पाकिस्तान के ही शहरियों को पाकिस्तान की सरजमीन के खिलाफ इस्तेमाल कैसे कर रहा है, इसके सबूत भी हमारे सामने रखे हैं वफाकी वज़ीर ने, वज़ीर इत्तलात अता तारर ने। उस पर भी बात करेंगे। मुज़म्मिल साहब, सबसे पहले जाती उम्रा में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज़ की बड़ी अहम बैठक मुलाकात हुई है। अहम इसकी जो अंदरूनी कहानी है मैं आपसे पूछ लेती हूँ, सोर्सेस क्या क्लेम कर रहे हैं? देखें, कोई अंदरूनी कहानी नहीं है। जब वो बैठे होंगे तो जो मुल्क के मौजूदा सियासी मंजरनामे में अहम मौजूआत हैं उन्हीं पर बात की होगी ना उन्होंने। मतलब हम समझ सकते हैं कि इस वक्त 27वीं तरमीम की बहुत बात हो रही है, उसके खदोखाल तय हो रहे हैं, तो यकीनन नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने, मरियम नवाज ने आपस में बैठ के 27वीं तरमीम पर बात की होगी। इस हवाले से पंजाब असम्बली ने एक करारदाद भी पास की है। आपको पता है आइन के आर्टिकल 140A में तरमीम के लिए बल्दियाती के हवाले से, और वो भी 27वीं तरमीम का हिस्सा हो सकती है। MQM के खालिद सिद्दीकी साहब ने उसको बड़ा प्रेज़ किया है और MQM उस पर बहुत खुश है मुस्लिम लीग नून से। और आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म का इंतखाब रुका हुआ है इस 27वीं तरमीम की वजह से। हाँ, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का इंतखाब भी रुका हुआ है। आपकी बात काफ़ी हद तक दुरुस्त है। तो मेरे ख्याल में एक तो ज़रूर यकीनन जो है मुस्लिम लीग नून क्या चीज़ें 27वीं तरमीम में चाहती है, क्या चीज़ें इस्टेब्लिशमेंट 27वीं तरमीम में चाहती है, पीपल्स पार्टी क्या चीज़ें चाहती है, MQM क्या चाहती है, तमाम स्टेक होल्डर्स कहाँ तक चाहते हैं, क्या मसवदा बन रहा है, क्या मसवदा बन सकता है, क्या पॉइंट्स हैं, इस पर यकीनन उनमें आपस में बैठकर बात हुई होगी कि बल्दियाती के हवाले से क्या करना है, जुडिशल रिफॉर्म्स क्या हैं, ब्यूरोक्रेसी की रिफॉर्म्स क्या हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनना है, आइनी बेंच ख़त्म करके आइनी अदालत बनानी है, जजेस की ट्रांसफ़र पर क्या करना है। तो ये सब बातें यकीनन आज नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की मुलाकात में हुई होगी। फिर अभी शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे से आए हैं, उस पर भी बात हुई होगी। जो अफगानिस्तान के साथ सूरत हाल है उस पर बात हुई होगी, और जो इंडिया के साथ सूरत हाल है उस पर बात हुई होगी। यही करंट टॉपिक्स हैं जो बात हुई होगी। यकीनन आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून ने आगे जाके इलेक्शन लड़ना है और मुस्लिम लीग नून अभी अपोजिशन में बैठना चाहती है, लेकिन पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग नून उनके साथ हुकूमत में शामिल हो, लेकिन मुस्लिम लीग नून हुकूमत में शामिल नहीं हो रही। नहीं, क्या वजह क्या है? वो चाहते हैं शामिल हो, ये नहीं शामिल हो रहा है। जैसे पीपल्स पार्टी मरकज में हुकूमत में शामिल नहीं है शामिल नहीं, तो वो भी आज़ाद कश्मीर में हुकूमत में शामिल नहीं होंगे। ऐसी कौन सी बात है? उनका वज़ीर आज़म होगा, वो अपनी हुकूमत चलाएं, लेकिन वहाँ काफ़ी मसाइल हैं। एक तो पूरे 27 वोट हैं, एक वोट से वो हुकूमत बनेगी, वो कोई मजबूत हुकूमत नहीं होगी, आप समझें, क्योंकि मुस्लिम लीग नून भी अपोजिशन में होगी और PTI के भी 4-5 लोग अपोजिशन में होंगे। तो एक अपोजिशन में आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल तो पूरे पाकिस्तान से आपको नहीं लगता कि मुख्तलिफ है? इस हवाले से फिर भी सोच विचार है कहीं ना कहीं, बहुत सी चीज़ों के बारे में एस्टेब्लिशमेंट कुछ करना चाह रही है। नहीं, इस वक्त तो आज़ाद कश्मीर पॉलिटिकली बहुत एक्टिव है। जो अवामी एक्शन कमेटी ने जो 2-3 धरने वहाँ देकर बातें मनवाई हैं, उसने आज़ाद कश्मीर का पॉलिटिकल कल्चर बदल के रख दिया। और पहले आज़ाद कश्मीर में कभी इस तरह के अवामी एहतजाज और उनके नतीजे में वफाकी हुकूमत ने मुतालबात तस्लीम करने की कोई रवायत नहीं थी। लेकिन अब तो आप देखें ना, अवामी एक्शन कमेटी के 3 धरने कामयाब हुए हैं। पिछले धरने में भी उनकी 90% बातें मानी गई हैं। तो इसलिए इस वक्त आज़ाद कश्मीर पॉलिटिकली बहुत एक्टिव है और हर सियासी जमात अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल को सामने रखकर फैसले करना चाहती है। मुस्लिम लीग नून भी अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल की बुनियाद पर अपोजिशन में बैठना चाहती है। पीपल्स पार्टी अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल के बुनियाद पर फैसले करना चाहती है। PTI अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल के तौर को देखना चाहती है।
تو ایک پولیٹیکل سروائیول کا سوال ہے ہر طرف. تو مجھے لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی ایک خواہش ہوگی کہ مسلم لیگ نون ان کے ساتھ شامل ہو جائے، کیونکہ ان کے پاس کل پورے 27 ارکان ہیں موجود ہیں، اور 27 ایک بھی بندہ زیادہ نہیں ہے، اور ایک ووٹ پر حکومت کھڑی کرنا اور 9 مہینے برقرار رکھنا کافی مشکل کام ہوگا آزاد کشمیر میں. اگر مسلم لیگ نون ان کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی یا ان کو ووٹ نہیں ڈالتی تو یقیناً ان کی آزاد کشمیر میں ایک کمزور حکومت بنے گی، اور اس کو مضبوط حکومت صرف مسلم لیگ نون بنا سکتی ہے جو وہ نہیں چاہتی ہے، وہ اپوزیشن میں بیٹھنا چاہتی ہے. اسی لیے آپ کو عدم اعتماد لیٹ آ رہی ہے، لیکن اس لیٹ ہونے کا 27ویں ترمیم سے بھی تعلق ہے. بہت گہرا تعلق ہے، ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. میں آپ کے اس تبصرے کی توثیق کرتا ہوں کہ جو مرکز کل بھی پروگرام میں اس حوالے سے بات کی تھی، توثیق کرتا ہوں. تو اس لیے جو آج کی ملاقات ہے نواز شریف اور شہباز شریف کی، اس میں کافی ٹاپکس ہیں جو وہ دونوں بھائی، جو ایک پارٹی کا سربراہ ہے، ایک وزیر اعظم ہے، ایک وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، سارے مل کر آپس میں انہوں نے ایک کنسنسس ڈیولپ کیا ہوگا کہ مل کر مسلم لیگ نون کی اور اسٹریٹجی کیا ہوگی اور اس اسٹریٹجی کے طور پہ آگے بڑھنا ہوگا. تو مجھے آج کی بیٹھک کافی امپورٹنٹ لگ رہی ہے، اور اس کے نتیجے میں کافی بڑے فیصلے وہاں ہوئے ہوں گے جو اگلے ایک ہفتے میں ہمیں ملک کے سیاسی منظرنامے پر نظر آئیں گے. اور یہ کوئی اس طرح نہیں ہے کہ وہ ہمیں یقیناً اس کا ایفیکٹ آزاد کشمیر میں بھی نظر آئے گا، ہمیں اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم میں بھی نظر آئے گا، ہمیں اس کا ایفیکٹ. اچھا، ایک اور بات بھی ہے، کیا جو پیپلز پارٹی اور مریم نواز کے درمیان کشیدگی ہے، اس میں بھی آپ کو یاد ہے 1 مہینے کا الٹیمیٹم تھا، جی ٹھیک ہے نا، اور وہ مہینہ بھی اب ختم ہونے کو ہے. میاں صاحب نے اس پہ بھی ظاہر ہے کہا ہوگا نہیں اب دیکھیں نا، اس کو بھی مسلم لیگ نون نے کسی طرح ہاش اپ کرنا ہی ہے نا، کس طرح کرنا ہے وہ ایک الگ بات ہے. اور پیپلز پارٹی کو بھی اس وقت آزاد کشمیر کی حکومت چاہیے، تو وہ اب مریم نواز کے کو معافی نامے پہ اتنا اصرار نہیں کر سکتے کہ وہ معافی نامے پر وہ اپنی آزاد کشمیر کی حکومت، تو یقیناً آگے پیپلز پارٹی کے ساتھ کیسے چلنا ہے اس پر بھی بات ہوئی ہوگی. تو اس لیے میرے خیال میں کافی ٹاپکس ہیں جس پر آج دونوں جاتی عمرہ میں بات چیت ہوئی ہوگی، اور جو بھی آج لائن آف ایکشن طے ہوا ہوگا، مجھے لگتا ہے 27ویں آئینی ترمیم کے خد و خال پر کافی تفصیلاً بات طے ہو گئی ہوگی، آزاد کشمیر پر بات ہو گئی ہوگی، اور کافی چیزیں طے ہو گئی ہوں گی، وہ ہمیں اگلے 8-10 دن میں نظر آئیں گی. بالکل ٹھیک. مزمل صاحب، کے پی کا رخ کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ کے پی یہ سمجھتے ہیں کہ آپریشن مسئلے کا حل نہیں ہے، اور صوبے میں امن و امان اگر قائم کرنا ہے تو اس کے لیے سب کو مل کر ایک پیج پر ہونا ہوگا، اور وہ وفاق سے نہیں بلکہ مولانا فضل الرحمان، ایمل ولی خان، سراج الحق، امیر مقام، آفتاب شیرپا اور محمد علی شاہ باچا سے انہوں نے رابطے کیے ہیں، اور جرگہ بھی بلائے جانے کی طرف اتفاق ہو رہا ہے. اب ریاست ایک طرف ہے اور خیبر پختونخوا ایک طرف ہے، ان کے عوام ایک طرف ہے، ان کے کولیٹرل ڈیمیج کے حوالے سے بھی ان کی سٹیٹمنٹس ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں. اب اس مسئلے سے وفاق کیسے نمٹے گی؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ جب وہ کنسنسس کی طرف جائیں گے تو ریاست کے ساتھ ہی جائیں گے. آپ بات سمجھیں، میں نہیں سمجھتا کہ میرا مطلب ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان ہیں یا امیر مقام ہیں یا سراج الحق ہیں یا ایمل ولی خان ہیں یا آفتاب شیرپاؤ ہیں، وہ کوئی سہیل افریدی کی لائن ٹو کریں گے. مطلب آپ کا خیال ہے کہ امیر مقام سہیل افریدی کی لائن کا موقف سہیل افریدی کا یا کولیٹرل ڈیمیج والا موقف ہوگا، فضل الرحمان کا موقف، آفتاب شیرپاؤ کا موقف، یا اور لوگوں، ایون ایمل ملی خان کا موقف. تو میرے خیال میں جب وہ کنسنسس کی طرف جائیں گے تو پھر ان کو بھی ریزنیبل بات کرنی پڑے گی. پی ٹی آئی کا سب سے بڑا پرابلم یہ تھا کہ وہ باقی سیاسی جماعتوں سے بہت دور رہتی تھی، اور اس کے نتیجے میں وہ اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بناتی تھی. جب وہ باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھے گی، ان کا موقف سنے گی، تو پھر ان کے موقف کے قریب آنے کی کوشش کرے گی. جب ان کے موقف سے کے قریب آنے کی کوشش کرے گی تو قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کرے گی. جب قومی اتفاق رائے بنائے گی تو پھر ریاست کے قریب آنے کی کوشش کرے گی. تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ کوئی اچھا سٹیپ ہے. مطلب گنڈا پور سے ایک پرابلم یہ تھی کہ گنڈا پور کے ساتھ کوئی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا، نہ ایمل ولی خان، نہ امیر مقام، نہ شیرپاؤ، نہ فضل الرحمان، کوئی بھی گنڈا پور کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا، گنڈا پور کی زبان کی وجہ سے یا گنڈا پور کی پالیسی کی وجہ سے. اگر سہیل افریدی صاحب یہ چینج لے آتے ہیں کہ کے پی کی ساری پولیٹیکل پارٹی سہیل افریدی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہو جائیں،
تو مسائل کافی حل ہو جائیں گے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی, بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی. لیکن ابھی مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنا آسان کام ہے کہ ایک فون کال سے ہو جائے گا. لیکن دہشت گردی صوبے سے ختم کرنا تو یہ سب کا ایک مشترکہ ڈیسیژن ہے, فیصلہ ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ ایک اپنی جگہ ایک امپورٹنٹ بات ہے اور ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا. ہمیں وہ بھی بات کرنی چاہیے. شاہ محمود قریشی صاحب جو ہاسپٹل میں داخل ہیں پی کے ایل آئی میں, اور بہت فواد چوہدری صاحب اور عمران اسماعیل ان کو ملے ہیں, اور انہوں نے ان کے ہسپتال داخل ہونے کی, پھر میں ان کی بیٹی اور بیٹے نے بھی ان کی طبیعت کی خرابی کی ہے. لیکن جو زیادہ بڑی تنقید ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ کوئی پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما ان کی جیل میں عیادت کے لیے, ان کے ہسپتال میں عیادت کے لیے نہیں گیا. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی پہلے بھی پی آئی سی میں رہے ہیں تو کوئی ان کی عیادت کے لیے نہیں گیا, اور اب بھی وہ پی کے ایل آئی میں ان کے سٹونز ہیں گال بلیڈر میں, ان کی سرجری ہونی ہے, اور کوئی پی ٹی آئی کی قیادت ان کی عیادت کے لیے نہیں گئی. سلمان اکرم راجہ لاہور ہوتے ہیں, علیمہ خان لاہور ہوتی ہیں, جو بہت سارے لوگ جو لاہور میں ہوتے ہیں, عالیہ حمزہ وغیرہ, اور سب کوئی بھی ان کی عیادت کے لیے نہیں گیا. یہ بھی ایک سوال سب جگہ ہے کہ جو کوٹ لکھپت جیل کے قیدی ہیں, اڈیالہ میں تو ہمیں کافی شور نظر آتا ہے کہ لوگ اڈیالہ میں ملنے کے لیے اپنی لائنیں لگائی رکھتے ہیں, لوگ اڈیالہ میں ملنے کے لیے اپنے نام لکھواتے ہیں. لیکن جو کوٹ لکھپت کے قیدی ہیں کوئی ان سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کو خود خط لکھ کر اپنی انوالومنٹ شو کرنی پڑتی ہے, ان کی شو کرنی پڑتی ہے. جو جیل کاٹ رہے ہیں, میاں محمود الرشید, اعجاز چودھری, عمر یاسمین راشد, ڈاکٹر یاسمین راشد, میں نے نہیں دیکھا کبھی کوئی پی ٹی آئی کا اعلیٰ سطحی ڈیلیگیشن ان کو ملنے کی کوشش کرے. اسی طرح میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی لائرز بڑے ان کو ملنے کی کوشش کریں. یہ بیچارے پہلے خط لکھتے رہے ہیں, پھر اگنور ہوتے رہے ہیں, اب بھی بہت اگنور ہیں. اور اب شاہ محمود قریشی صاحب پہلے پی آئی سی میں داخل رہے ہیں, تو خواجہ سعد رفیق ان کو ضرور ملنے گئے ہیں, لیکن جس پر بہت ہوا. لیکن میری خواجہ سعد رفیق سے بات ہوئی تو شاید پس پردہ کچھ چل رہا ہے, لیکن شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں اب پی کے ایل آئی میں داخل ہیں, ان کی حالت خراب ہے, لیکن پی ٹی آئی سے کوئی انہیں ملنے نہیں جا رہا. جس کے لیے وہ جیل کاٹ رہے ہیں وہ کوئی نہیں جا رہا, بلکہ فواد چودھری اور عمران اسماعیل کے ملنے پر جو سوشل میڈیا اس نے شور مچانا شروع کر دیا ہے کہ شاہ محمود کو فارورڈ بلاک بنانے کے لیے استعمال کیا جائے. پہلے بھی اس طرح کی باتیں سننے میں آئی تھی, لیکن شاہ محمود ان کو بری کیا گیا کاٹ رہے ہیں, اور مسلسل ان کے بارے میں یہ بھی ہے کہ جی وہ فارورڈ بلاک بنائیں گے. وہ ضرور ہے کہ وہ 9 مئی کے مقدمات میں بری ضرور ہوئے ہیں, لیکن ابھی مقدمات قائم ہیں. ان کی فواد چودھری صاحب نے ایک اور بات بھی کی ہے کہ جن لوگوں نے رابطے کرنے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ, اور جو تحریک انصاف کے لیے بڑا ایک بہترین رستہ بنا سکتے ہیں, وہ قیادت ساری کی ساری جیل میں بیٹھی ہوئی ہے. تو کیسے معاملات حل ہوں گے؟ یہ تو فواد چودھری صاحب سے پوچھیں. شاہ محمود قریشی کی طرف اشارہ ہے. کون جیل میں ہے جی مجھے بتائیں. یہ تو فواد چودھری صاحب کنفرم کریں گے کہ پی ٹی آئی کا مستقبل کیا ہے. ساری لیڈرشپ کون جیل میں ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف اشارہ ہے ان کا. شاہ محمود قریشی صاحب کا تو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی ان کو اونرشپ نہیں دے رہی. مطلب آپ میری بات سمجھیں, وہ 2 سال سے جیل کاٹ رہے ہیں اور پی ٹی آئی کا کوئی لیڈر انہیں ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن ان کو فرق نہیں پڑتا, وہ آج بھی ان کا سٹانس یہی ہے, اور وہ آج بھی اسی بات پر ڈاکٹر یاسمین راشد کی بات کر لیں, عمر سرفراز شیمہ کی بات, کہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ تو اب مجبوری ہے کہنا. میں اوور آل پارٹی کی بات یہ کر رہا ہوں کہ پارٹی کے پاس پارٹی کا رویہ کیا ہے ان کے ساتھ. آپ بتائیں, کوئی بیرسٹر گوہر ان کو کبھی ملنے آئے ہیں؟ سلمان اکرم راجہ, علیمہ خان, سہیل افریدی اڈیالہ جاتے ہیں, کیا وہ سینئر وائس چیئرمین کو ملنے آئے ہیں کہ جی میرا سینئر وائس چیئرمین بیمار ہے, میں اس کو ملنے پی کے ایل آئی جا رہا ہوں؟ نہیں. تو میرے خیال میں شاہ محمود قریشی کے حوالے سے پی ٹی آئی کی پالیسی بہت ہی عجیب ہے. ایک ڈسون کرنے کی پالیسی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے شاہ محمود قریشی کو, اور ان کو آہستہ آہستہ پی ٹی آئی کے رینک اینڈ فائل میں ڈسون کیا جا رہا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کو ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کسی اپنے لیڈر کو اون کرتے ہیں, ان کو اون نہیں کیا جا رہا, ان کو ڈسون کیا جا رہا ہے, جو اپنی جگہ ایک خطرناک بات ہے. اب اس کو شاہ محمود قریشی صاحب ایک زیرک سیاستدان ہیں. آپ دیکھیں اس سے پہلے زین قریشی صاحب کو ہٹایا گیا تھا ڈپٹی پارلیمانی لیڈر سے, انہیں شو کاز دیا گیا تھا, ان پر 26ویں آئینی ترمیم پہ کمپرومائز ہونے کی بات کی گئی تھی, جس کے بعد سے وہ بالکل خاموش ہیں اور کہہ رہے ہیں ملک سے باہر والی بات ہے. پچھلے دنوں ایک عدالت سے ان کے وارنٹ جاری ہونے کی بھی بات تھی, اور وہ بالکل انڈر گراؤنڈ ہو گئے, خاموش ہو گئے. اس کے بعد
پھر شاہ محمود قریشی صاحب کو بری کیا گیا, سب نے کہا جی یہ بری کیسے ہو گئے, باقیوں کو سزائیں ہو گئیں, پارٹی تو یہی لیڈ کریں گے, پارٹی تو اسٹیبلشمنٹ کو متبادل مل گیا. تو میرے خیال میں ایک شاہ محمود کے حوالے سے وہ قید کاٹ رہے ہیں, وہ انہوں نے قربانیاں دی ہیں, اس کو ڈسون نہیں کیا جا سکتا, اور پی ٹی آئی ان کو اون نہیں کر رہی, یہ بھی ایک سوال ہے. بالکل ٹھیک ہے, بریک لیتے ہیں مزمل صاحب. بریک سے واپس آنے کے بعد جس طرح سے بھارت پاکستان کے خلاف سازش کر رہا ہے, اور پاکستان نے پوری دنیا کے سامنے کھول کر رکھ دیا ہے کہ بھارت پاکستان کے خلاف جو پروپیگنڈا کر رہا ہے, اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بھارت کی پاکستان کے خلاف ایک اور کارروائی بے نقاب ہوئی ہے, دہشت گردانہ کارروائی کہ پاکستان کے ہی شہریوں کو پاکستان کی سرزمین کے لیے استعمال کرنا. آپریشن سندور میں شکست کے بعد مسلسل بھارت پاکستان کو نہ صرف ایک کے بعد ایک سٹیٹمنٹس بھارت کی اس طرح سے سامنے آ رہی تھیں, اور ایسے میں ہمارے سامنے وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی پریس کانفرنس سامنے, اس پر بھی بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے ہم پاکستان میں جو 11 اکتوبر کو بند کر دی گئی تھی تورخم سرحد, پاک افغان بارڈرز, وہ اب فی الحال کھول دی گئی ہے, لیکن تجارت کے لیے نہیں, عام آمد و رفت کے لیے نہیں, بلکہ یہ جو تورخم سرحد ہے اس کو کھولا گیا ہے غیر قانونی جو مقیم افغان شہری تھے جو پاکستان کی سرحد پر موجود تھے ان کو اپنے وطن واپس بھیجنے کے لیے. مزمل صاحب اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہے, جبکہ عبداللہ حمید گل صاحب دفاعی تجزیہ کار ہیں. عبداللہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا. عبداللہ صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. عبداللہ صاحب صورتحال آپ کے سامنے ہے, 15 لاکھ کے قریب جو افغانی شہری پاکستان میں مقیم تھے ان کو ان کے وطن واپس بھجوا دیا گیا. ایک دفعہ پھر سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے, آپ کو لگتا ہے خیر و عافیت سے یہ پورا ہو جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. دیکھیں خیر و عافیت سے تو یہ تو وقت ہی بتائے گا, کیونکہ اس کے اندر دشمن ایجنسیز بہت زیادہ کردار ادا کرتی ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنا کوشش یہی ہوتی ہے کہ کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش آ جائے, لیکن ظاہر ہے اس کے لیے ہماری سیکیورٹی فورسز الرٹ ہیں, اور ماضی کے اندر جو ابھی تک جتنے واقعات آئے ہیں اس کے اندر الحمدللہ میرے خیال میں خیر و عافیت ہی رہی ہے مور اور لیس. دوسری جانب جو ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر بھی ایک ایشو ہے کہ وہاں وہ اپنے شہریوں کو ہی واپس لینے سے انکار کر جاتے ہیں, تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے. تیسری جگہ جو ہے وہ معاملات ہیں کہ ظاہر ہے اس کے اندر بہت سارے لوگوں کا ذاتی نقدی ہے, ان کے پاس زیورات ہیں, ان کے پاس اپنے اثاثے ہیں, تو سونے کی شکل میں, دیگر کی شکل میں, یہ بھی ایک غیر ملکی کرنسی کی شکل میں, یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے. تو لیکن ظاہر ہے پاکستان نے ایک اصولی موقف لیا ہے, اور میرے خیال میں یہ بالکل آئین پاکستان کے مطابق ہے. اور جب خود افغانستان یہ تسلیم کر رہا ہے کہ وہ تو بہت بہتر انداز میں زندگی گزار رہے ہیں, ڈالر ان کے ملک میں جو ہے وہ 78 روپے کا ہے, تو پھر میرے خیال میں کیوں نہیں اپنے ملک چلے جاتے جہاں اگر اتنا ہی پرسکون اور پرامن ماحول ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ ورلڈ فوڈ پروگرام جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس ٹائم پہ دنیا میں سب سے زیادہ جو خوراک کی قلت ہے وہ افغانستان اور یمن کے اندر موجود ہے. تو یہ تو افغانستان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا. دیکھیں نا جس طریقے سے انہوں نے یہ نہیں, آپ دیکھیں ہمیں پنجاب سے تو افغان واپس جاتے نظر آ رہے ہیں, سندھ سے بھی نظر آ رہے ہیں. مسئلہ تو کے پی کا ہے جہاں کی گورنمنٹ کوآپریٹ نہیں کر رہی ہے, اور کے پی یہاں سے تو بسوں میں, یہاں پہ تو میں نے مختلف اضلاع میں دیکھا ہے ایڈمنسٹریشن نے کیمپ بنائے ہیں, ان کیمپوں میں ان کو جمع کرتے ہیں, وہاں سے بسوں میں بٹھاتے ہیں, بارڈر پہ بھیج رہے ہیں. کے پی کا کیا کریں گے آپ؟ کے پی میرے خیال میں جلد سمجھ جائے گا. ایک ملاقات ہوئی ہے ان کی, میرے خیال میں وہاں کور کمانڈر صاحب جو ہیں انہوں نے وہاں کے آپریشنز کے حوالے سے ان کو میرے خیال میں بریف بھی کیا ہے, ایک رسمی ملاقات بھی ہوئی ہے. اور ماضی میں علی امین گنڈا پور صاحب بھی آپ کو یاد ہے بڑی بڑی جو ہے وہ باتیں کیا کرتے تھے, لیکن بعد میں انہوں نے بھی آپریشن کے حوالے سے حمایت کی تھی. اور میرے خیال میں خیبر پختونخوا کی حکومت سے تو سب سے پہلے یہ سوال بنتا ہے کہ جب واقعہ ہوا تھا آرمی پبلک اسکول پشاور کا سانحہ, تو اس کے بعد جو ہے نیشنل جو ایک کمیٹی بنی تھی نیشنل ایکشن پلان کے تحت, اور اس کے اندر جو ہے خود بانی چیئرمین پی ٹی آئی جو تھے وہ موجود تھے, اور ان کا اس کے اندر جو ہے وہ اقرار شامل تھا کہ ہاں یہ آپریشن کرنا چاہیے. اسی کی بنیاد پہ ضرب عضب جو ہے وہ ہم نے دیکھا, اور پھر خود ان کی حکومت میں جو ہے خیبر 1 اور خیبر 2 اور رد الفساد جو آپریشن تھے وہ ہم نے دیکھے. اب جب آپریشن عزم استحکام ہے
है, तो पता नहीं क्यों पीटीआई जो है वो इसके ऊपर जो है वो लैतो लाल से काम कर रही है और एक नॉन इशू को जो है वो एक इशू में कन्वर्ट कर रही है। ये बात मेरे ख्याल में पीटीआई हुकूमत को जो है वो सोचनी चाहिए है कि इस टाइम पे फेडरल हुकूमत ने और पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने एक फैसला किया है कि वो एक पाकिस्तान के शहरियों के जानो माल को महफूज बनाएंगे और जाहिर है अच्छा, ये अब एक और बात भी गुल साहब आपसे कि तुर्की के सीज फायर के बाद जो एक्सटेंड हुआ है 4 दिन से हम देख रहे हैं टीटीपी ने किसी दहशतगर्द कार्रवाई का ज़िम्मा नहीं लिया, वरना उनका जो मीडिया है फ़ौरन जिम्मेदारी कबूल करता था, बयान जारी करता था। और अब ऐसी भी कि सोशल मीडिया पर ख़बरें आ रही हैं कि टीटीपी के कमांडर नूर वली महसूद ने कुछ विदड्रॉल्स के भी ऑर्डर दिए हैं कि लोग विड्रॉ करें वहाँ से, पाकिस्तान में से। आपको ऐसी कोई इतला है और ये जो जिम्मेदारियां लेने बंद करने की जो है इसको आप कैसे देखते हैं, या ये वो कल दोबारा भी ले सकते हैं? ये कोई स्ट्रेटजी है, सीज फायर है, क्या है? देखें, अफगानिस्तान के अंदर हमेशा से एक जो ट्रेचरी है वो उनका बुनियादी असूल रहा है और वो एक वक्त में मज़ाकरात और जंग दोनों किया करते हैं। और ये आप देख लें कि सोवियत एम्पायर के साथ क्या हुआ और फिर अमेरिकन और उनके इत्तेहादियों के साथ वहाँ अफगानिस्तान में क्या हुआ। पाकिस्तान जो है वो अपने मज़ाकरात ज़रूर जो है वो करना चाहता है और हम चाहते हैं कि मज़ाकरात के साथ मामलात हल हों, लेकिन इस दौरान में तहरीक तालिबान पाकिस्तान को जो है वो नाकाबिले तलाफी नुकसानात भी उठाने पड़े हैं, जिसके अंदर अभी जिस तरीके से कारी अमजद को जो है वो निशाना बनाया गया और उनको जहन्नम वासिल किया गया। मेरे ख्याल में ये बड़ी कार्रवाइयाँ हैं। क्वाडकॉप्टर को वो जो उनकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्वाडकॉप्टर का जो यूनिट था उसको वो चला रहा था तो वो ख़त्म हुआ। इसी तरीके से दीगर जो बहुत सारे उनके मरकज़ी किरदार थे उनको एलिमिनेट किया गया सिक्योरिटी एजेंसीज की जानिब से। लेकिन साथ ही साथ एक और इशू आ रहा है और वो इशू ये आ रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ धड़े मौजूद हैं और पावर कॉरिडोर्स हैं, जिसके अंदर 4 बुनियादी बड़े जो धड़े हैं उसके अंदर कंधार ग्रुप भी है, उसके अंदर हेरात ग्रुप भी है, उसके अंदर काबुल ग्रुप भी है, खोस्त ग्रुप भी है। ये तमाम ग्रुप्स जो हैं ये अपने अपनी सोच और अपनी अपनी फिक्र लेके चलते हैं और इनके नज़रियात पाकिस्तान और टीटीपी के हवाले से अपने अपने तरीक़ेकार के अंदर मौजूद हैं। इसलिए जो इस टाइम पे मुज़ाकरात के अंदर जो एक निस्बतन पेशरफ्त आई है आपको नज़र, ये मुझे लगता है कि ये कोई हतमी नहीं है बल्कि एक वक्ती है और इसके अंदर हमें ये भी चौकन्ना रहना पड़ेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये अपने स्प्रिंग ऑफेंसिव की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि माजी में भी जब वहाँ अमेरिका या सोवियत यूनियन मौजूद था तब भी ये सर्दियों के अंदर जंग को जो है बंद कर देते थे और उसके बाद जैसे ही जश्न बहारा नौरोज आता था उसके बाद से ये दोबारा शुरू कर देते थे। और जाहिर है भारत ने जिस तरीके से अपने वहाँ एक एम्बेसी और 8 कौंसल खाने खोलने की बात की हुई है और जिसके ऊपर उन्होंने अमल शुरू कर दिया हुआ है, ऐसी सूरत के अंदर आप किसी भी चीज़ को जो है खारिज इम्कान नहीं कह सकते, क्योंकि भारत एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के साथ वहाँ काम करना चाहता है और वो दहशत गर्दों को जो है मजबूत करना चाहता है। वहाँ वो दहशत गर्द भी मौजूद हैं इस टाइम पे जो कि अफगान नेशनल आर्मी और उनकी बदनाम ज़माना जो इंटेलिजेंस एजेंसी थी NDS उसके लिए काम करते थे, क्योंकि ये दोनों जो कुव्वतें थीं ये भारत के ज़रिए कहीं ना कहीं ट्रेनिंग इनको हासिल होती रही और अमर अल्लाह साले और हनीफ अतमर जैसे लोग जो थे वो उनके जो लीडरशिप थी वो बाकायदा अफगान जो इंडियन एकेडमी से फारिग तहसील थे। तो जाहिर है ये लोग किराए के ऊपर जो है अवेलेबल है और ये ट्रेंड भी हैं और ये अमेरिका का हथियार भी वहाँ मौजूद है। तो ये एक मेरे ख्याल में लम्हा फिक्रिया ठीक है गुल साहब। अब जरा आपको हम अफगानिस्तान से इंडिया लिए चलते हैं। आज आपको पता है हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर फॉर स्टेट ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और एक एजाज मल्लाह साहब का इतराफ़ी बयान भी हम आपको भी सुनवाते हैं, फिर उस पर ज़रा बात करेंगे। सना वो तो सुनवा दें ज़रा। भारत किस तरह से पाकिस्तान की सरजमीन के खिलाफ उसे इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा था और कितने पैसे दिए, ये सब सुनते हैं उससे। जी जान, आपने एक ना सिंध रेंजर का ऊपर का शर्ट और नीचे का पैंट सिलाई और पाकिस्तान मरीन की ऊपर की शर्ट और नीचे की पैंट सिलाई, पाकिस्तान आर्मी का ऊपर का शर्ट और नीचे का पैंट सिलाया। एक ये लेना है मतलब तीनों सेना का आपने एक दो जोड़ी ड्रेस ले, एक साइड नाम लिखा होगा, दूसरी साइड
पाक नेवी, ये 2 नेम प्लेट अलग अलग रहेंगी। ऐसे ही मैंने ऊपर देखो 6 नाम भेजे हैं, 6 नाम की, 2 आर्मी की, 2 नेवी की, 2 रेंजर की बनवानी है। और फिर एक साइड जो लगी हैं पाक नेवी, पाक आर्मी और रेंजर्स की। जी अब्दुल्ला साहब, सूरत हाल आपके सामने अब्दुल्ला है। साहब, ये कितना माहिर की स्ट्रेटेजिकली आप इस ऑपरेशन को कैसे देखते हैं? भारत इससे क्या हासिल करना चाहता था? देखिए, जाहिर बात है कि ये एक यकीनन हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबी है, जिन्होंने उनके बाकायदा फ़ोन कॉल्स जो हैं वो भी सुना दी हैं, और एजाज मल्ला का एतराफ़ी बयान भी जो है वीडियो की शक्ल के अंदर जारी कर दिया गया है। और आपको याद है कि कुलभूषण यादव का भी जो है वो बाकायदा एतराफ़ी बयान मौजूद है। ये अलहदा बात है कि उसका मुकदमा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर 9 साल से जो है वो लैतुलाल का काम लिया जा रहा है। लेकिन बहरहाल इस स्पेसिफिक ऑपरेशन के ऊपर बात किया जाए तो इसके अंदर 3 वर्दियां जो हैं उनका जिक्र किया गया, और एक खास मोबाइल फ़ोन कंपनी जोंग को जो है वो उन्होंने डिस्कस किया। अब इसके पीछे जो है नेवी, क्योंकि कोस्टल लाइन के ऊपर जो है जो बलूचिस्तान के साथ लगती है, और ज़ाहिर है सिंध के अंदर वो पाकिस्तान नेवी है। दूसरी जानिब जो है रेंजर्स जो हैं वो आपको पता है ज़्यादा कराची और सिंध के अंदर डिप्लॉयड हैं, और तीसरी जानिब जो है वो पाकिस्तान आर्मी है, जो कि गवादर ऑनवर्ड जो है वो सारा का सारा पाकिस्तान आर्मी जो है वो वहाँ जो हमारी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीज़न और दीगर जो हमारे वहाँ एसेट्स मौजूद हैं, जिसके अंदर जो है वो सी पैक डिवीज़न वगैरह हैं, वो भी वहाँ शामिल है। अब इनके जोंग सिम लेने का मकसद ये है कि जोंग सिम जो है वो वहाँ, क्योंकि उस एरिया के अंदर और कोई नेटवर्क्स काम नहीं करते, ज़्यादातर जोंग काम करता है। अब इसके मुख्तलिफ पहलू हो सकते हैं। एक पहलू ये हो सकता है कि वर्दियाँ पहना के, पाकिस्तानी सिगरेटें पकड़ा के और पाकिस्तानी मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर उनके व्हाट्सएप चैनल्स बना के या कोई ऐसा सिस्टम बना के पाकिस्तान को एक कोई मकरूह डिज़ाइन के अंदर जो है वो फ्रेम करना हो। दिस इज़ वन एस्पेक्ट। दूसरा उनका जो है एस्पेक्ट ये हो सकता है कि वो कोई कार्रवाई जो है वो नेवी के ज़रिए जो है वो इस साहिली इलाके के ऊपर करें, क्योंकि फ़ज़ा और ज़मीन के अंदर तो हमने बेतहाशा उनको मार मारी है। और ज़ाहिर है अब वो INS विक्रांत के ऊपर जो नरेंद्र मोदी गया है, जो इंडियन नेवल शिप है, जहाज उसके ऊपर उतरते हैं, 2 स्क्वाड्रन उसके ऊपर मौजूद हैं, तो वो मेरे ख्याल में नरेंद्र मोदी जो है वो इस टाइम पे अपनी खिफ्त मिटाने के लिए हर सूरत में कोई ना कोई एडवेंचरिज्म करना चाहता है। लेकिन दूसरी जानिब जो है मैं सिर्फ यही कहूँगा कि अगर बात एजाज मल्लाह के ऊपर ही आ गई है कि अगर आप इतने ही गिर चुके हैं कि आप एक मल्लाह के ज़रिए जो है वो कोई बड़ा ऑपरेशन करना चाहते हैं, तो फिर लानत ही है आप पे। बेहतर है हथियार डाल दें, पाकिस्तान से माफ़ी मांग लें, हो सकता है फील्ड मार्शल साहब और वज़ीर आज़म साहब आपको माफ़ कर दें। लेकिन लगता यह है कि आप लातों के भूत हैं, बातों से आप नहीं मानेंगे। हमारे पास ये सब आप ये कह रहे हैं कि ये सब किसी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी है, ये लॉजिस्टिक्स हैं फॉर अ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, जिसको जैसे पहलगाम एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, या उससे पहले भारत ने मुख्तलिफ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किए हैं। तो ये जो लॉजिस्टिक सपोर्ट वो मल्लाह से ले रहे थे, ये आगे उन्होंने किसी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में इस्तेमाल करने थे। जी बिल्कुल दुरुस्त फरमाया मुजम्मिल साहब आपने, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि फॉल्स फ्लैग के लिए उन्होंने यही काम करना है। ये माजी में भी करते रहे, डिसइंफो लैब और इसी तरीके से मुतअद्दद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। आपको याद है कि पहले भी जो है वो इन्होंने कहा कि जनाब हमने आज़ाद कश्मीर के अंदर ये कर दिया। फिर जब पाकिस्तान के ISPR तमाम जो डिफेंस अटैचीज थे जो लेके गए, जो पाकिस्तान में गैर मुल्की डिफेंस अटैचीज हैं, जब वो वहाँ गए तो वो हंसते थे। मुझे खुद क्योंकि उनके साथ ज़ाती इंटरेक्शन हुई, उन्होंने कहा कि जी ये कैसा फजूल गुफ्तगू है जो भारत की जानिब से हो रहा है। लेकिन इसके अंदर एक पहलू है जो मैं बता दूं, पाकिस्तान ने 1000 मिसाइल जो हैं वो 1000 मुख्तलिफ ठिकानों पे भारत पे लॉक किए हुए हैं, और ये सिर्फ सेकंडों की बात है। दूसरी जानिब जो है वो नेवी के हवाले से हमारे पास मुख्तलिफ 20 किस्म के मिसाइल मौजूद हैं। आपको तो याद ही है मुजम्मिल साहब के HMS शेफील्ड जो एक बरतानिया का बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर था, वो फॉकलैंड वॉर के अंदर जो है अर्जेंटीना ने तबाह करके रख दिया था, 2 टुकड़े हो गया था। और वो जो जहाज था उसके ऊपर जो मिसाइल मारा गया था वो एक्सोसेट मिसाइल था जो पाकिस्तान के पास मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो लॉन्ग रेंज मिसाइल्स हैं उसके अंदर बाबर है जो तकरीबन 3 जो मीटर है जमीन से वो ऊपर उड़ता है, और किसी भी नेवल वेसल को जो है वो टारगेट बनाने की पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ सलाहियत रखता है। इसके अलावा हमारे पास सबमरीन के लिए ड्रोन्स मौजूद हैं। अगर भारत ने हमला करना था तो वो जब बुनियाद मरसूस
इंट्रोड्यूस हुआ तो उस टाइम पे भी वो कर सकता था, लेकिन उनको मालूम है कि हमारी नेवल कैपेबिलिटी जो है वो हमने क्या रखी हुई है। इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म के हमारे 20 किस्म के मिसाइल हैं जो हम जो है वो वहां से लॉन्च कर सकते हैं नेवल साइड से। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ बात करने का। नमस्कार साहब, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आने के बाद कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। पंजाब हुकूमत ने 65,000 मसाजिद के जो आइमा कराम हैं उनके लिए वजीफ़ा मुकर्रर किया है और ये वजीफ़ा उनको मिलेगा और उस पर एक नया तनाज़ा खड़ा हो चुका है। ये फैसला अमन व अमान के इजलास में किया गया वज़ीर आला पंजाब की तरफ से, और मौलाना फजलुर रहमान ने आइमा कराम के लिए जो वजीफ़े देने का हुकूमती फैसला है उसको सरासर मुस्तरद कर दिया है। मुज़म्मिल साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है, जबकि मजहबी स्कॉलर हैं अल्लामा राग़िब नईमी साहब, उन्होंने भी मुझे ज्वाइन किया। राग़िब साहब के वक्त का बहुत शुक्रिया। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के साबिक चेयरमैन भी हैं राग़िब नईमी साहब जी, और उलमाए कराम में उनका एक बड़ा मुमताज़ मुकाम है जी। अस्सलाम वालेकुम राग़िब नईमी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। राग़िब नईमी साहब, आप भी 25,000 रुपये मरियम नवाज़ के मुंह पर मारते हैं या नहीं मारते? देखिए, हमारा अदारा ख़ुद सेल्फ सस्टेनेबल है, तो हमें तो इस 25,000 रुपये की ज़रूरत नहीं होगी। ये ख़ास तौर पे उन मसाजिद का आइमा कराम के लिए शायद रातिब बन जाए जो कि रिमोट एरियाज़ में रहते हैं, जिनके लिए साल के बाद दाने जिन्हें मिलते हैं, और जो सबर्ब्स में हैं उनके लिए यकीनी तौर पे ये फ़ायदे की बात होगी। नहीं, पर मेरा मतलब है कि आपका सेल्फ सस्टेनेबल चैरिटी पे है ना? जी बिल्कुल, चैरिटी पे ही है। चैरिटी पे ही है ना, तो अदरवाइज तो तनख्वाह तो आपका मौलवी भी लेता है कि वो बगैर तनख्वाह के काम तो नहीं करता। नहीं, तनख्वाह तो बिल्कुल लेता है, लेकिन मामला ये है कि ये जिस ऐलान की आप बात कर रहे हैं ये अभी ऐलान है। इस ऐलान को अमली तस्वीर या अमली मंजर कशी में कई मराहिल तय करने हैं, और जब वो मराहिल तय होंगे तो फिर देखा जाएगा कि क्या सूरत हाल बनती है। बहरहाल अभी एक ये ऐलान है और इसे हम अभी ऐलान की हद तक ही समझते हैं। अच्छा, नहीं, पर आप इस ऐलान को सपोर्ट करते हैं या आप इस ऐलान को मुस्तरद करते हैं? मेरा ये ख्याल है कि ये एक अच्छा इनिशिएटिव है हुकूमत की तरफ से, और यकीनी तौर पे आइमा कराम की इस तरह अगर वजीफ़ा लगता है तो कोई हरज नहीं है इसमें। लेकिन मिनिमम सैलरी तो 32,000 रुपये है और ये सैलरी नहीं है। हाँ, ये 25,000 दे रहे हैं। नहीं, ये तो सैलरी नहीं है, हाँ। ये वजीफ़ा है, ये अदर देन सैलरी है। सैलरी तो उन्हें उनके इंतजामिया देगी और देनी भी चाहिए उन्हें, तो ये तो हुकूमत की तरफ से एक वजीफ़ा है जो उनके नाम लगाया जाएगा। नहीं, पर मेरा मतलब है कि हुकूमत भी मिनिमम वेज से कम तो नहीं दे सकती किसी नहीं, देखें, अगर आप मिनिमम वेज की बात करते हैं तो फिर स्टूडेंट को वजीफ़ा मिलता है, किसी को 500 मिलता है, किसी को 5,000 मिलता है, तो वहाँ पे भी तो कोई इक्वलिटी नहीं होती है ना। तो अलामा साहब, आपका फैसला ये है कि आप तो नहीं लेंगे, लेकिन ये मुश्तरका फैसला नहीं है क्योंकि दूसरे लोग ले सकते हैं, तो इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन है, इसको ज़रा क्लियर कर दें तो हम लोगों को भी आसानी। कंफ्यूजन कोई भी नहीं है, ये मेरा ज़ाती फैसला है अपने बारे में कि मुझे लेना है या नहीं लेना है एक ख़तीब होने के नाते से। लेकिन मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये गुड जेस्चर के तौर पे मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छा है फैसला, बहुत अच्छा इक़दाम है हुकूमत की तरफ से, और इसमें कोई हरज नहीं है कि अगर आइमा खुतबा को वज़ाइफ दिए जाएँ। और फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने क्यों उसको मुस्तरद किया? उनका ख्याल है, उन्होंने कहा केपी में भी इमरान खान ने भी ये शुरू किया था तो मुस्तरद कर दिया था और नाकाम हो गया था। देखिए, क्या ये नाकाम होती रही है ये कोशिश? नहीं, नाकाम नहीं हुआ। देखिए, केपीके के अंदर जमीयत उलमाए इस्लाम के दो ग्रुप हैं, एक समीउल हक ग्रुप है और एक फजलुर रहमान ग्रुप है। समीउल हक ग्रुप उस वक़्त पीटीआई के साथ था और समीउल हक ग्रुप ने पीटीआई से कसीर तादाद में इस तरह वज़ाइफ की मद में भी और दीगर मामलात में भी, और ख़ास तौर पे जामिया कोड़ा खटक के लिए एक अच्छी इमदाद उन्होंने कबूल की, और मेरा ये ख्याल है कि जमीयत उलमाए इस्लाम समीउल हक ग्रुप ने इन वज़ाइफ को कबूल किया है। अच्छा, और फजलुर रहमान ग्रुप ने कबूल नहीं किया जी। लेकिन आपके ख्याल में आम खतीब और आम आइमा ने इसको कबूल किया? ये तो बहुत अभी इब्तदाई कदम है, मैं नहीं समझता कि इसमें
آگے کیا میکانزم طے ہوگا, کس طریقے سے اس کی ڈیلیوری ہوگی. صورتحال پنجاب کی تو اس وقت ہمیں مالی طور پہ یہ نظر آ رہی ہے کہ سب سے زیادہ بدحالی پینشنرز کی ہے, کہ جنہیں نہ صرف جن کی پینشنز کے اوپر کٹ لگ رہا ہے بلکہ پینشن میں ڈیلیٹ مل رہی ہے. بڑی ایک عجیب سی صورتحال ہے کہ پینشنرز کو پینشن پراپرلی نہیں مل پا رہی ہے, تو یہ وظائف کہاں سے آ پائیں گے. اور پھر ایک مسجد کے اندر صرف ایک امام یا ایک خطیب نہیں ہوتا ہے. ایک مسجد جو ہے وہ ایک کلسٹر ہوتی ہے, اس میں خادم ہوتا ہے, ایک مؤذن ہوتا ہے, ایک امام خطیب ہوتا ہے, یا امام اگر بڑی مسجد ہے امام الگ ہوتا ہے, خطیب الگ ہوتا ہے. تو یہ آلموسٹ 2 سے لے کے 4 افراد ہوتے ہیں ایک مسجد کے اندر. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے کہ وہ 25,000 روپیہ پوری مسجد کے لیے ہوں گے, یا صرف امام کے لیے ہوں گے, یا خطیب کے لیے ہوں گے, یا مؤذنین اور خدام کو بھی اس میں سے کچھ رقم دی جائے گی. یہ تو بھی ایک تاثر ہے کہ یہ جو ٹی ایل پی والا آپریشن ہوا ہے اس کے بعد بریلوی مسلک کی مساجد کے لیے اور ان کو اپنے ساتھ جوڑنے کے لیے یا ان کا غصہ کم کرنے کے لیے یہ اعلان کیا گیا ہے. دیکھیے ٹوٹل مسجدیں جو کہ میرے علم کے مطابق جہاں پہ جن کو محکمہ اوقاف کی عملداری میں دیا گیا وہ 330 کے قریب ہیں, اور وہ مدارس جو کہ لیے گئے ہیں وہ کوئی 170 یا 77 کے قریب بنتے ہیں. مدارس تنظیم المدارس کے حوالے کر دیے گئے, اور محکمہ اوقاف بھی ایک میکانزم تیار کر رہا ہے جس کے تحت یہ مسجدیں پھر دوبارہ سے واپس کر دی جائیں گی. وہ میکانزم کیا ہوتا ہے وہ اگلے چند دنوں کے اندر ہمارے سامنے آ جائے گا. تو مساجد کے حوالے سے تو معاملات اور مدرسوں کے حوالے سے تو بہت کلیئر ہو چکے ہیں. رہ گئی بات 65,000 جو مساجد ہیں پنجاب کے اندر, جن میں سے اکثریتی مساجد کا تعلق بریلوی مکتبہ فکر کے ساتھ ہے. اگر بریلوی مکتبہ فکر ہی کو صرف یہ پیسے نہیں ملیں گے, اگر ملیں گے یہ تو جتنے بھی ائمہ خطبہ ہیں, چاہے ان کا تعلق دیوبندی مکتبہ فکر سے ہے, چاہے اہل حدیث مکتبہ فکر سے ہو, چاہے اہل تشیع سے ہو, جو کوئی بھی ہوگا اس سے یہ راتب ضرور ملے گا. اچھا میرے تک کچھ خط و خال پہنچے ہیں, غیر مصدقہ ہیں, تجاویز ہیں. آپ نے کہا نا ابھی تو اس کا فریم ورک سامنے آنا ہے. ایک تو حکومت پنجاب کچھ ایسا سوچ رہی ہے کہ جو بندہ منبر مسجد پہ بیٹھ کے خطبہ دے وہ کم از کم گریجویٹ ہونا چاہیے اور ایکولنس ہونی چاہیے اس کے پاس ہائر ایجوکیشن کمیشن سے گریجویشن کی, چاہے تنظیم المدارس سے ہو چاہے کہیں سے ہو, لیکن اس کے پاس گریجویشن کی ڈگری ضرور ہونی چاہیے, چاہے مذہبی ہو چاہے دوسری ہو, تاکہ وہ منبر پہ بیٹھنے کے لیے. آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں یا آپ کے خیال میں میٹرک پاس بیٹھے یا ان پڑھ بیٹھے منبر پہ بیٹھنے کی کوئی شرط نہیں ہونی چاہیے تعلیمی قابلیت کی؟ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں ممبر پہ بیٹھنے کے لیے تعلیمی قابلیت کی بالکل شرط ہونی چاہیے. ایٹ لیسٹ اسے کسی نہ کسی مدرسے کا 8 سالہ کورس کا گریجویٹ ہونا چاہیے, تاکہ وہ جو بات بھی کر رہا ہو وہ اتھینٹک کرے, قرآن و حدیث اور سنت سے کے سامنے رکھتے ہوئے وہ کرے. اس میں میٹرک پاس تو کسی بھی طور پہ کسی بھی مسجد کا امام اور خطیب تو بننے کا حل ہی نہیں ہے. ہاں البتہ اتنا ضرور ہو سکتا ہے کہ ایک حافظ قاری ہے وہ صرف امامت تو کرا سکتا ہے, لیکن پھر وہ خطبہ جمعہ نہیں دے پائے گا. خطبہ جمعہ دینے کے لیے ضروری ہے کہ وہ کسی نہ کسی مدرسے کا گریجویٹ, کسی نہ کسی وفاق کی سند اس کے پاس ہونی چاہیے, جسے HEC ایکولائز کرتی ہے ماسٹر آف اسلامک اسٹڈیز یا عربک کے. تو اگر پنجاب گورنمنٹ یہ شرط رکھتی ہے کہ منبر مسجد پر بیٹھنے کے لیے یہ ایکویلنس ہونی چاہیے اور اس کا ایک لائسنس ہوگا منبر مسجد پر بیٹھنے کا, تو آپ اس کو سپورٹ کریں گے؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہ بہت ضروری ہے کہ جو منبر پہ بیٹھنے والا عالم ہے وہ باقاعدہ طور پہ عالم ہونا چاہیے. ہم نے ایک محاورہ ماضی میں سنا ہوا ہے, نیم حکیم خطرہ جان, نیم ملا خطرہ ایمان. ہمیں نیم ملا نہیں چاہیے, ہمیں ایک عالم تربیت یافتہ پڑھا لکھا چاہیے, خطیب چاہیے, امام چاہیے, جو معاشرے کو صحیح طور پہ رہنمائی کر سکے اسلام کی. اور اگر اس کے لیے یہ میکانزم تیار کیا جاتا ہے تو دیکھیے جو بھی پروفیشنل ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد کام کر رہا ہوتا ہے پروفیشنلی, اس کے پاس لائسنس ہوتا ہے. جیسے ڈاکٹر کے پاس لائسنس ہے, انجینئر کے پاس پاکستان انجینئرنگ کونسل کا ایک باقاعدہ نمبر ہوتا ہے, حتیٰ کہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس بھی نمبر ہے, اور حکمہ جس نے حکمت کا کورس کیا ہوا ہے جو فاضل طب و جراح ہے اس کے پاس بھی ایک خاص نمبر ہوتا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اگر اسی طریقے سے جو خطیب ہیں اور جو ائمہ کرام ہیں جنہیں باقاعدہ طور پہ اس پروفیشن کے اندر آنا ہے, اگر اس کے لیے کوئی ایسا میکانزم بنتا ہے تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کسی قسم کا کوئی حرج ہے.
تو پھر وہ ایک NTS ٹیسٹ بھی رکھنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ڈگری ہو، پھر ان کا ایک ٹیسٹ پاس ہو جائے، تو پھر جو وہ ٹیسٹ پاس کریں اور پھر ایک انٹرویو ہو اور پھر لائسنس جاری ہو. دیکھیے میکانزم تو ابھی کہیں پر بھی نہیں بنا، جس میکانزم نہیں جو تجاویز سامنے آئی ہیں. میرا سن لیجئے، یہ تجاویز مجھے نہیں معلوم کہ یہ تجاویز کہاں سے آئی ہیں. میں نے ان تجاویز کے بارے میں حکومت پنجاب سے دریافت بھی کیا ہے کہ کیا یہ حکومت پنجاب کے کسی کارنر سے لانچ کی گئی ہیں، تو مجھے صاف کہا گیا ہے کہ یہ تجاویز ابھی تک کسی بھی کارنر سے لانچ نہیں کی گئی ہیں. یہ کسی فرد واحد کی یا کسی گروپ کی کوئی شرارت تو ہو سکتی ہے، لیکن ابھی کہیں پر بھی حکومتی حلقوں کی اس میکانزم کے بارے میں کوئی انڈورسمنٹ نہیں ہے. لیکن آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ کوئی ٹیسٹ ہو، جیسے ڈاکٹرز کے لیے ٹیسٹ ہے، جیسے وکلاء کے لیے بار کونسلز کا ٹیسٹ ہے، جیسے ابھی آپ نے کہا ڈاکٹرز کے لیے ٹیسٹ ہے، تو ایک ٹیسٹ ہونا چاہیے کہ اس نے جو پڑھا ہے وہ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اس کو لائسنس ہونا چاہیے. دیکھیے اس میں حرج کوئی نہیں ہے. اگر ہم اتھینٹسٹی چاہتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اچھے خطبہ، اچھے امام ہمارے معاشرے کو میسر ہوں، اور اس کے بعد پھر ان کی تنخواہیں بھی اچھی ہو 50,000 کم سے کم اس کی تنخواہ سٹارٹ ہونی چاہیے. اگر آپ کسی بھی لائسنسی عالم کو ممبر رسول کے اوپر جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے بٹھاتے ہیں تو وہ ویل ورسڈ ہونا چاہیے، اچھی ایجوکیشن ہونی چاہیے، اور ساتھ ساتھ اس کی تنخواہ بھی اچھی ہونی چاہیے. تو آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ جی. اور آخر میں یہ کہ کیا یہ جو ہے خطبہ، اس کا کوئی ٹاپک سرکار کو دینا چاہیے یا یہ پرائیویٹلی ہر ایک کی اپنی مرضی ہے کہ وہ جس مرضی ٹاپک پہ خطبہ دے؟ دیکھیے اگر آپ معاشرے میں میسیو لیول کے اوپر چینج لانا چاہتے ہیں تو یہ اسی وقت ممکن ہے جب تمام مساجد سے ایک ہی موضوع کے اوپر گفتگو ہو رہی ہو. تمام مساجد میں امام خطیب ایک ہی موضوع کے اوپر بات کریں اور پورے پاکستان میں ایک موضوع پہ بات ہو، پھر ایک میسیو لیول کے اوپر ہم چینج لا سکتے ہیں اور کوئی ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو چھوڑ دیں گے ائمہ خطباء کے اوپر، بلا شبہ وہ اپنے اپنے موضوع جس کو بھی وہ چنتے ہیں بڑا ایتھینٹک ان کا موضوع ہوتا ہے، لیکن اس سے وہ چینج نہیں آ سکی کہ جس کو ہم لانا چاہتے ہیں. ہمارے سامنے مثال موجود ہے DHA لاہور کی، جہاں پہ 66 سے زیادہ مساجد DHA لاہور کے زیر کنٹرول ہیں DHA کے اندر، اور وہاں پر جتنے بھی امام خطیب ہیں وہ پورے سال کے 52 جمعوں کے خطبات کے عنوانات سال پہلے ہی متعین کر لیے جاتے ہیں، اور اس کے اوپر باقاعدہ تھاٹ پرووکنگ ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر ایک مین تھیم جاری کیا جاتا ہے، اور تمام مساجد سے اسی مین تھیم کے اوپر اسی مین تھیم میں رہتے ہوئے امام خطیب گفتگو کرتے ہیں جمعے کے دن. راغب صاحب ایسے میں تو بہت سارے موقع پر ہمارے یہاں تو کچھ سیاسی مساجد بھی ہیں نا، وہاں سے سیاسی خطبے ہوتے ہیں، سیاستدان سیاسی علماء ہیں وہ اپنی سیاست کے بارے میں بھی خطبہ دیتے ہیں، اور ان کے خطبہ جو ہیں وہ میڈیا میں ان کی پولیٹیکل تقاریر کے طور پہ بھی رپورٹ ہوتے ہیں. اس کا کیا کریں گے؟ یہ تو وہ بتائیں گے نا جن کے سیاسی خطبے اس طرح میکنزم بننے کے بعد ختم ہو جائیں گے، یہ تو وہ بتائیں گے. نہیں پر ختم ہو جائیں گے نا، آپ سمجھتے ہیں؟ ہونے چاہیے. آپ ختم ہونے کے حق میں ہیں؟ جی نہیں، پر بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ تو ہم کوئی سعودی عرب والا ماڈل لے کے آ رہے ہیں، مسجدیں کنٹرول کر رہے ہیں، ممبر کو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں سعودی عرب کی طرز پہ. اگر ہم اسلام کے اوائل میں جائیں تو تمام مساجد میں جو امام جمعہ کا تعین ہوتا ہے یا امام کا تعین ہوتا ہے وہ ریاست ہی کرتی ہے، اسے اسٹیٹ ہی سر انجام دیتی ہے. پرانے زمانے میں خلافتیں اور بادشاہیں ہوا کرتی تھیں، اور پھر اس بادشاہ کا نام خطبے کے اندر باقاعدہ طور پہ لیا جاتا تھا. اور جو ایک پیور تھیولوجی ہے اسلام کی، اس میں تو مسجد کی انسٹیٹیوشن کو تو براہ راست گورنمنٹ کے تابع کیا گیا ہے. تو اگر ہم ماضی کو دیکھیں تو یہ چیز ہمارے سامنے موجود ہے. لیکن پاکستان کی مثال یہ ہے کہ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جب انگریز نے پورے ملک کے اوپر برطانوی ہند کو اپنے کنٹرول میں لے لیا، تو اس کے بعد پھر مسجدیں انڈیپینڈنٹ ہو گئیں اپنے ان معاملات کے اندر. 90 سالہ دور اسی بات کا شاہد ہے. وہ 90 سالہ دور تو ختم ہو گیا، لیکن پاکستان بھی بن گیا اسلام کے نام پہ، لیکن مسجدیں اس اورا سے اپنے آپ کو باہر نہیں نکال پائیں، اور مسجدوں کی انتظامیہ بھی اس اورا سے اپنے آپ کو باہر نہیں نکال پائی. حتیٰ کہ جو بڑے بڑے مذہبی جماعتیں ہیں وہ بھی اس اورا سے اپنے آپ کو باہر نہیں نکال پائیں. اور ابھی تک ہم یہی دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ایسی چیزیں جہاں پہ ہمیں حکومت کو انڈورس کرنا چاہیے، معاملات کو پوزیٹیولی لے کر چلنا چاہیے، وہاں پر بھی ہمیں مسجد کے ہمارے یہاں سے تو مخالفت نظر آتی ہے. مساجدیں اب مزاحمت کی نشانی ہیں.
मुफाहमत की नहीं, हम सियासी तहरीकों का आगाज़ मसाजिद से देखते हैं। जो एहतजाज जो हैं वो जुम्मे के एहतजाज मस्जिदों से निकलते हैं और फिर उनके रैलियाँ निकलती हैं, तो अब तो ये मुज़ाहमत की निशानियाँ बनती जा रही हैं। मेरा ये ख्याल है कि मस्जिद को मुफाहमत की तरफ हमें लेकर जाना चाहिए, ना कि मुज़ाहमत की बुनियाद बनानी चाहिए। ठीक है, आप इसके हक में हैं। आपको लगता है इस पे इत्तफाक राय हो जाएगा? क्योंकि मुझे बहुत इख्तलाफ नज़र आ रहा है, बहुत इस पर बयानबाजी नज़र आ रही है। सियासी तौर पे इख्तलाफ राय कायम है, कायम रहेगा, और चूँकि इससे सियासत ख़त्म होनी है और मस्जिद की मिंबर की बुनियाद के ऊपर की जाने वाली सियासत ख़त्म होनी है, इस वजह से जिनकी ख़त्म होनी है वो इससे इख्तलाफ करेंगे और अक्सरियत आपके साथ होगी। आपका ऐसा मानना है? खामोश अक्सरियत आपके साथ होगी या खामोश अक्सरियत उनके साथ होगी? देखिए, ये मेरी ज़ाती राय है। मैं इस वक्त किसी जमात का, किसी मजहबी तंजीम का नुमाइंदा बन के बात नहीं कर रहा हूँ। एक मजहबी स्कॉलर के तौर पे मैं अपनी राय का इजहार कर रहा हूँ। पर आपके ख्याल में ज़्यादा लोग आपकी राय से मुत्तफिक होंगे या कई दफ़ा आपको होता है ना, यार मेरी राय तो है लेकिन ये अक़लियत में है, कई दफ़ा आप सोचते हैं कि मैं जो राय दे रहा हूँ वो अक्सरियत की राय है? नहीं, मेरा ख्याल है कि मेरी राय अभी अक़लियत की राय होगी। आपकी राय अक़लियत की राय होगी, अक्सरियत आपसे मुत्तफिक नहीं है? मेरा ख्याल है नहीं होगी। वजह? क्योंकि जितने भी मसाजिद के आइमा खुतबा हैं वो कहीं ना कहीं पे किसी न किसी मजहबी तंजीम या मजहबी सियासी तंजीम के साथ वाबस्ता हैं, तो वो ये बात यूँ कह लीजिए कि मुश्किल हो जाएगा उन्हें इसको अडॉप्ट करना। तो इसका हल क्या है आपके नज़दीक? इसका हल ये है कि जिस तरह का DHA का सिस्टम चलाया गया, चल रहा है, बिल्कुल इसी तरीके से मामलात को अगर आगे लेके चलाया जाए तो बेहतरी हम माशरे में मस्जिद के इंस्टीट्यूशन में ला सकते हैं। फिर ऐसा सिस्टम अभी तो औकाफ की मसाजिद में आ सकता है ना, जो मसाजिद औकाफ के मतहत नहीं है वहाँ तो नहीं आ सकता। हाँ, मसला ये है कि अगर 65,000 मसाजिद की बात की जाए कि पंजाब में हैं, तो औकाफ के पास तो कोई 500 के करीब मसाजिद हैं, तो बाकी 64,500 मसाजिद का क्या बनेगा? तो उसका क्या हल है आपके पास? फ़िलहाल तो अभी सोचा नहीं है कि क्या हल है, लेकिन ये है कि अगर सोचा जाए तो कुछ ना कुछ हल हुकूमत निकालना चाहे तो निकाल सकती है। लेकिन फ़िलहाल इसके खिलाफ आवाज़ें ज़्यादा उठ रही हैं। बहुत शुक्रिया रागम नईमी साहब हमारे साथ बात करने का। बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। इसी के साथ नाज़रीन मुझे सना नकवी को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।